جس کی عادت گندگی ہی کھانے کی ہو جائے ایسے جانور کو جلالہ کہتے ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جلالہ کے کھانے سے منع کیا ہے اور اس کے دودھ کے استعمال سے بھی منع کیا ہے. تو کیا کیا جائے؟ فقہا نے اس کے لیے کچھ وقت بتایا ہے کہ جیسے 3 دن 4 دن 5 دن 1 ہفتہ کوئی وقت متعین نہیں ہے, بلکہ اس جانور کو باندھ دیا جائے اور باندھنے کے بعد اس کی خوراک دی جائے, یہاں تک کہ جب یہ اندازہ ہو جائے کہ اندر سے بالکل ریفائن ہو چکی ہے تو پھر اس کا دودھ بھی استعمال کر سکتے اور اس کو کھا بھی سکتے. یہ جلالہ کا معاملہ ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اہل حدیثوں کو طرح طرح سے ستایا جاتا ہے اور ان کو طرح طرح کے القابات سے نوازا جاتا ہے, جیسے کہ یہی کہ یہ کوا کھاتے ہیں اور ایک جگہ کہتے ہیں کہ یہ اہل حدیث نہیں اہل خبیث ہے. کوئی نئی بات نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بالکل اسی طریقے سے پریشان کیا گیا, آپ کا نام کچھ تھا اور کچھ رکھ دیا گیا. دلیل یہ حدیث پاک. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا تعجبونا كيف يصرف الله عني شتم قريش ولعنهم يشتمون مذمما ويلعنون مذمما وانا محمد. رواه البخاري في كتاب المناقب. حضرت امام بخاری سے حدیث پاک کو ایسے کتاب المناقب کے اندر لائے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کیا تمہیں تعجب نہیں ہوتا کہ قریش مجھے گالیاں دیتے, کہتے کہ یہ مذمم ہے. مذمم مانے جس کی بہت زیادہ برائی کی گئی ہو, اور یہ لعنت بھیجتے مذمم کے اوپر کہ مذمم کے اوپر لعنت ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو اللہ کیسے مذمم میرا نام رکھتے ہیں یہ اور مذمم کو لعنت بھیجتے ہیں, مذمم کو گالیاں دیتے ہیں, کیسے اللہ ان کی لعنت کو ان کی گالیوں کو مجھ سے پھیر دیتا ہے. اس لیے کہ میرا نام مذمم تو نہیں ہے, میرا نام محمد ہے. تو اس حدیث کی روشنی میں ہم یہ جواب دیں گے کہ تم ہم کو اہل الحدیث کہتے ہو, نبی کو بھی مذمم کہا گیا تھا لیکن نبی کا نام مذمم نہیں تھا, محمد تھا. اس طرح ہمارا نام اہل الحدیث ہے, ہمارا نام اہل الحدیث نہیں ہے. یہ کام تو ان لوگوں نے کیا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف تھے, اور نبی کے مخالف تو قیامت تک رہنے والے ہیں. نبی کو گالیاں دینے والے جس طریقے سے پہلے رہے, نبی کے طریقے پر چلنے والوں کے ساتھ یہی کچھ معاملہ کیا جانے والا ہے. کوئی نئی بات ہوئی ہے. نبی کا نام محمد جس کی زیادہ تعریف کی گئی ہو, اور مذمم نام رکھ دیا گیا جس کی سب سے زیادہ برائی کی گئی ہو. اہل الحدیث کا نام رکھ کر کے نہ کہہ کر کے ان کو اہل الخبیث جو کہا جاتا ہے, در حقیقت اس حدیث کے آئینے میں دیکھا جائے تو جو عمل کفار مکہ کر رہے تھے وہی آج کا یہ نام ہے مسلمان کا. کئی کہتے ہیں یہ آمین والے. سوال یہ ہے کہ آپ آمین نہیں بولتے؟ ارے فرشتے آمین بولتے ہیں حضرت علی پر. تو آمین والے تو فرشتے ہیں, آمین والے تو فرشتے. اب سوال یہ ہے کہ دھیرے کہا جائے کہ زور سے کہا جائے. مسئلہ یہ, کہتے تو دونوں ہیں لیکن مسئلہ یہ ہے کہ دھیرے کہا جائے کہ زور سے کہا جائے. تو یہ بولو زور سے آمین والے, خالی آمین والے نہیں, اس لیے کہ آمین والے تو تم بھی ہو. تو زور سے آمین والے ایسے بولو. کیا زور سے آمین حدیث میں موجود نہیں ہے؟ حدیث میں موجود ہے. حدیث اس طرح. وعن وائل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہو صلی خلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجہر بآمین وسلم عن یمینہ وعن شمالہ حتی رأیت بیاض خدہ. رواہ ابو داؤد فی کتاب الصلاۃ. حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الصلاۃ کے. حدیث پڑھنا بہت مشکل ہے, لفاظی کرنا بڑا آسان ہے, حدیث بہت مشکل ہے. اور یہی دلیل ہوتی ہے, کسی بات کے اوپر قرآن کی آیت پیش کر دی جائے اور کسی بات کے اوپر حدیث پیش کر دی جائے, اسی کا نام دلیل ہے. بچہ کسی چیز کا نام دلیل ولیل نہیں ہے, وہ سب دنیاوی باتیں ہیں, اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے اسلام میں. تو یہ حدیث پیش کی گئی جسے امام ابی داؤد رحمۃ اللہ علیہ کتاب الصلاۃ کے اندر ابو داؤد شریف کے اندر لایا ہے, راوی حضرت وائل ابن حضور ہے. حضرت وائل ابن حضور فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھی, انہ صلی خلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور جب آپ نے والسلام کہا تو آپ نے فجہر بآمین, آپ نے زور سے آمین کہا, اور اس کے بعد آپ نے دائیں سلام پھیرا, پھر بائیں سلام پھیرا, یہاں تک کہ میں نے آپ کی گال کی سفیدی کو دیکھا, اس طرح آپ نے سلام پھیرا. اس حدیث سے معلوم ہوا فجہر بآمین, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زور سے آمین کہا. ارے زور سے آمین کا مذاق اڑانے والوں,
صفحہ ہستی پر کیسے زندہ رہ سکتے ہو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا مذاق اڑانے والے تم صفحہ ہستی پر عزت کے ساتھ کیسے رہ سکتے ہو؟ یہ حدیث اس حدیث کا کیا جواب ہے؟ فچہارا بے آمین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زور سے آمین کہا. اچھا ایک حدیث اور، حدیث اس طرح، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ما حسدتكم اليهود ولا شيء ما حسدتكم على السلام والتامين، رواه ابن ماجہ فی کتاب اقامۃ الصلاۃ وسننہا. حضرت امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ ابن ماجہ شریف کتاب اقامۃ الصلاۃ کے اندر یہ حدیث لائے، اور راویہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہودی تم سے دو چیزوں کے اوپر اتنا حسد کرتے ہیں کہ کسی اور چیز کے اوپر حسد نہیں کرتے. وہ دونوں چیزیں کون سی ہیں جس پر یہودی لوگ تم سے سب سے زیادہ حسد کرتے ہیں؟ ایک تو تم جب سلام کہتے ہو السلام علیکم، اور دوسرے جب امام کی طرف سوالین پر زور سے آمین کہتے ہو تو باہر جب یہودی سنتا ہے تو اس کا کلیجہ کانپ اٹھتا ہے اور اس کا دل منقبض ہو جاتا ہے. اللہ اکبر، گویا آمین کے اوپر نفرت کا اظہار کرنے والے اس حدیث کی روح سے، اس حدیث کی روشنی میں کیا ٹھہرتے ہیں فیصلہ کر لو. یہ روایت پوری کی پوری پڑھ دی گئی، اور یہ روایت ابن ماجہ شریف سے ہے، اور ابن ماجہ پڑھے بغیر کوئی عالم نہیں ہوتا. ہر کتاب، ہر اسکول کے اندر ایک کتاب ضرور پائی جاتی ہے، تب آدمی عالم بنتا ہے. کہا جاتا ہے یہ مکھی جھاڑتے کس کو مکھی جھاڑنا بولتے؟ رفولی دین کو مکھی جھاڑنا بولتے. یہ حدیث رسول کا مذاق نہیں ہے. بیٹھ جائیے آپ، تو ذرا بیٹھ جاؤ، مجھے ستاؤ نہیں، بالکل بیٹھ جاؤ، بالکل سناٹے میں رہو. حدیث اس طرح، وعن ابی قلابہ انہ را مالک ابن الحویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذا صلى كبر ورفع يديه واذا اراد ان يركع رفع يديه واذا رفع راسه من الركوع رفع يديه. وحدث ان رسول الله صلى الله عليه وسلم صرح هكذا، رواه البخاري في كتاب الاذان. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ حدیث پاک کو ایسے کتاب الاذان کے اندر لائے. حضرت ابو قلابہ فرماتے ہیں کہ مشہور صحابی مالک ابن حویرث کو میں نے دیکھا کہ انہوں نے نماز کے لیے کھڑے ہوئے تو تکبیر کے لیے، تکبیر تحریمہ کے لیے انہوں نے ہاتھ اٹھایا، دونوں ہاتھ اٹھائے، اور جب وہ رکوع میں جانے لگے تو ہاتھ اٹھایا، اور جیسے ہی انہوں نے رکوع سے سر اٹھانا چاہا تو اپنے دونوں ہاتھ اٹھائے، اور اٹھانے کے بعد فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طریقے سے کیا ہے. اب بتائیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے حضرت مالک ابن حویرث کہتے ہیں کہ نبی نے ان جگہوں پر رفع الیدین کیا ہے. ارے تم کہتے ہو مکھی جھاڑتے اور رفع الیدین کا مذاق اڑاتے ہو، ارے تم تو مالک ابن حویرث کا مذاق اڑاتے ہو، تم تو نبی کا مذاق اڑاتے ہو کہ نبی مکھی جھاڑتے تھے. بتاؤ ایسی قوم آج کہیں عزت ہے پوری دنیا میں؟ پوری دنیا میں کہیں عزت ہے؟ اور اس کی وجہ جانتے ہو؟ یہی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا مذاق اڑانا. یہ حدیث بتا رہی ہے، یہ کہتے ہیں کہ امام کے پیچھے سورہ فاتحہ نماز جنازہ میں نہیں پڑھنی چاہیے. کیا دیکھ رہے ہیں؟ میری طرف دیکھیے شیخ، آپ ادھر ادھر مت دیکھیں، بالکل متوجہ ہو کر کے سنیں، ڈسٹرب ہو جاتا ہے دماغ. حضرت ام شریک الانصاریہ ان کی روایت دیکھیے، حدیث کس طرح، وہاں ام شریک الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہا قالت امرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ان نقرا على الجنازه الفاتحه في كتاب، رواه ابن ماجه في كتاب الجنائز. حضرت امام ابن ماجه اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الجنائز کے اندر لایا ہے. حضرت ام شریک انصاریہ فرماتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا کہ ہم نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ پڑھیں. بتائیے، نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھتے ہو؟ یہ حدیث ابن ماجہ کے اس کے کیا جواب ہے؟ صرف یہی جواب کہ یہ نماز نہیں ہے، دعا ہے. یعنی حدیث کے مقابلے میں عقل، حدیث کے مقابلے میں عقل چلنے والی ہے. حضرت ام شریک انصاریہ کہتی ہیں کہ ہمیں نبی نے حکم دیا ہے کہ ہم نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ پڑھیں. ان نقرا علی الجنازہ فاتحہ الکتاب، نماز جنازہ میں ہم سورہ فاتحہ پڑھیں. اس حدیث کو چھوڑ دیا گیا، رفع الیدین والی حدیث کا انکار کر دیا گیا، امین بالجہر کی حدیث کا انکار کر دیا گیا، نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ کا انکار کر دیا گیا، اور امام کے پیچھے مقتدی کے لیے سورہ فاتحہ کو
ناجائز قرار دے دیا گیا, اور اہل حدیث دلیل رکھتا ہے, بغیر دلیل بغیر حدیث تو کوئی چیز مانتا نہیں. دلیل دلیل یہ حدیث پاک. مار عبادت بن سامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح فسقلت علیہ الکرا فلما انصرف قال انی اراکم تقرؤون وراء امامکم قال قل يا رسول الله اي والله قال لا تفعلوا الا بام القران فانه لا صلاه لمن لم يقرا بها رواه الترمذي في كتاب الصلاه. حضرت امام الترمذی یہ ترمذی شریف بغیر پڑھے کوئی مولوی نہیں ہوتا. ترمذی شریف کے اندر کتاب الصلاه کے اندر یہ روایت موجود ہے, پوری کی پوری پڑھ دی گئی. حضرت امام ابن ثابت فرماتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھا رہے, صلی اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح, آپ صبح کی نماز پڑھا رہے, آپ تلاوت کر رہے, پیچھے لوگ بھی پڑھ رہے. اس طرح آواز ٹکرانے کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر تلاوت بھاری ہو گئی. ارے بھائی کوئی آدمی زور سے پڑھ رہا ہو, پیچھے بھی زور سے پڑھ رہے ہو, تو ظاہر ہے کہ امام کو پریشانی تو ہوگی. جیسے تیسے کر کے آپ نے نماز ختم کی, فلم منصرف جب آپ نے سلام پھیرا تو آپ نے فرمایا انی اراکم تقرؤون وراء امامی, تو مجھے لگتا ہے کہ تم لوگ امام کے پیچھے پڑھتے ہو. قال قلنا یا رسول اللہ ہی مانو, ہاں اللہ کی قسم ہے اللہ کے رسول میں امام کے پیچھے پڑھتے. قال لا تفعلوا الا بام القران, کہا کہ نہ پڑھو سوائے سورہ فاتحہ کے, سورہ فاتحہ پڑھ لو. فإنه لا صلاة لمن لم يقرأ بها, اس لیے کہ سورہ فاتحہ پڑھے بغیر نماز ہوتی ہی نہیں ہے, کوئی بھی نماز بغیر سورہ فاتحہ کے نہیں ہوتی. اور ایک بات بولوں, سب سے پہلے نماز ہی کے بارے میں قیامت کے دن سوال کیا جائے گا, اور جیسے چاہو پڑھ لو, ویسا بھی نہیں چلتا. اچھا پہلے وہ حدیث پڑھوں گا جس میں یہ کہ سب سے پہلے قیامت کے دن نماز کے بارے میں سوال کیا جائے گا, اور اس کے بعد میں وہ حدیث پیش کروں گا کہ 60 سال ایک آدمی نے نماز پڑھی لیکن ایک بھی نماز اس کی نہیں ہوئی. پہلے وہ حدیث پڑھتا ہوں کہ سب سے پہلے قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ نماز کے بارے میں کوشش ہوگی. حدیث اس طرح, وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اول ما يحاسب به العبد يوم القيامه صلاته فان تمت صلاته فقد افلح وانجح وان فسدت فقد خاب وخسر. رواه البيهقي في شعب الايمان. حضرت امام البيهقي اپنی حدیث کی کتاب شعب الایمان کے اندر یہ روایت کسی طریقے سے لائے ہیں, اور راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے پہلے قیامت کے دن آدمی سے نماز کے بارے میں سوال کیا جائے گا, اگر نماز پوری ہو گئی, تمت نماز کامل ہو رہا پوری ہو رہا, تو سمجھو وہ کامیاب اور کامران ہوا, اور اگر نماز گڑبڑ ہوئی فقد خاب و خسر, وہ ناکام اور نامراد ہوا. اس کا مطلب سب سے پہلے سوال نماز کے بارے میں ہوگا. اب آئیے ایک حدیث دیکھتے ہیں کہ ایک آدمی اللہ کی بارگاہ میں 60 سال کی نماز پڑھ کر کے گیا ہے. حدیث اس طرح, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان الرجل لیصلی 60 سنة وما تقبل له صلاة لعلہ یتم الرکوع ولا یتم السجود ویتم السجود ولا یتم الرکوع. رواہ المنذری فی الترغیب والترہیب. حضرت امام منذری نے ترغیب اور ترہیب کے اندر یہ روایت کتاب الصلوٰۃ کے اندر ذکر کی ہے, اور علامہ البانی نے صحیح ترغیب اور ترہیب کے اندر کتاب الصلوٰۃ کے اندر یہ روایت ذکر فرمائی. اس کا مطلب ہم جی صحیح ہے. دیکھو حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان الرجل لیصلی 60 سنة, ایک آدمی 60 سال نماز پڑھتا ہے, اس کے لیے الگ کیمرہ ہے, 60 سال نماز پڑھتا ہے, وما تقبل له صلاة, اس کی ایک نماز بھی قبول نہیں ہوتی. اللہ کیوں بھائی, 60 سال تو نماز پڑھ کے گیا ہے. بہت سارے لوگ ہیں جو اپنے ذکر اور اذکار کے اوپر بڑے نخرے کر رہے ہیں, بڑے نازا ہیں, اپنی نمازوں کے اوپر بڑے نازا ہیں, بڑے فخر کرنے والے ہیں. ارے ان سے پوچھو تمہاری نمازیں کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہے؟ 60 سال کی نماز میں ایک وقت کی نماز قبول نہیں ہوئی ہے. وہ مات تو, یہ میں نہیں کہہ رہا ہے, یہ حدیث ہے. وہ مات تو پر لو سلا, تو 60 سال سے 3 سنا 60 سال کی نماز پڑھ کر کے آیا ہے اور ایک نماز قبول نہیں ہوئی. کیوں بھائی؟ اس لیے کہ اس نے نبی کے طریقے پر نماز نہیں پڑھی ہے. جی کیسے؟ آئیے ایک حدیث اور دیکھتے ہیں کہ نبی کے طریقے پر اس کی نماز نہیں ہوئی ہے. اچھا ایک بات اور, کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے رکو برابر نہیں کرتا ہوں. اس میں کتنے لوگ ہیں جن کو رکو کرنے کا طریقہ معلوم ہے؟
कभी पता लगा है? आइए देखते हैं रुकू करने का तरीका क्या है, और रुकू अगर करे ना तो उसकी नमाज कैसे नहीं होती है। हदीस हदीस इस तरह वन अभी मसूद अंसारी अल बदरी रजी अल्लाह तआला ने قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تجزئ صلاة لا يقيم فيها الرجل صلبه في الركوع والسجود رواه الترمذي في كتاب الصلاة حضرت امام الترمذي اس حدیث پاک ویسے کتاب الصلاة کے اندر ہے راوی حضرت ابن مسعود بدوی ہیں حضرت ابن مسعود ابو مسعود بدوی انصاری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس آدمی کی نماز کافی نہیں ہے جو آدمی رکوع کے اندر اپنی پیٹھ سیدھی نہ کرے کیسے سیدھی کرنا अब ऐसे झुक जाते हैं जैसे मालूम होता है मुंडी नीचे हो गई है और पीठ और पेटा ऊपर हो गया है, इस तरीके से हो गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदमी की पीठ और उसका सर बिल्कुल बराबर होना चाहिए, यानी लौ सुबल मावरा दारी ला तकरा, कि अगर उसकी पीठ के ऊपर पानी डाला जाए तो पानी ठहर जाए, किस तरीके से रुकू करने लगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो आदमी रुकू में अपनी पीठ को सीधा नहीं करता उस आदमी की नमाज नहीं होती, ला तुजिदु सलात, उसकी नमाज काफी नहीं है। इसका मतलब यह हुआ कि रुकू और सजदे जब तुम नहीं जानते हो कि किस तरह किए जाए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक तुमने नमाज नहीं पढ़ी तो तुम 60 साल नहीं जिंदगी भर नमाज पढ़ के जाओ, तुम्हारी एक वक्त की नमाज कबूल नहीं। एनी प्रॉब्लम? तो हम ये कह रहे थे कि अगर रसूल के तरीके के मुताबिक नमाज नहीं है तो नमाज नहीं होती। एक हदीस और देखते हैं, हदीस हदीस किस तरह وعن حذيفة رضي الله تعالى عنه أنه رأى رجلا لا يتم ركوعه ولا سجوده فلما قضى صلاته قال له حذيفة ما صليت فأحسبه قال لو مت مت على غير سنة محمد صلى الله عليه وسلم رواه البخاري في كتاب الأذان حضرت امام بخاري رحمة الله عليه اس حدیث پاک ویسے کتاب الأذان کے دیکھو اعتراض کرنا سوال کرنا اور بات ہے ایک حدیث پڑھنے کی تمیز ہے عربی جاننا تو عربی عربی جاننے کے بعد بھی حدیث نہیں آتی پڑھنا सिर्फ लफादियां कर दे लो क्या बोल रहा है क्या समझ रहा है दलील ला रहा है कि नहीं ला रहा है लोग बैठे हुए बैल की तरह मुंडी हिलाते रहते कहने वाला भी बैल है सुनने वाला भी बैल है भाई जो अल्लाह और उसके रसूल की बातों के साथ मुजयन हो हजरत हुज़ैफ़ा की हदीस पढ़ी गई जिसे इमाम बुखारी किताबुल अज़ान के तल्ला है कि हजरत हुज़ैफ़ा ने एक आदमी को देखा कि वो आदमी नमाज पढ़ रहा है और रुकू और सजदे बराबर नहीं कर रहा है ला युतिम रुकू ला युतिम रुकू वाला सुजूद जब वो नमाज पढ़ चुका बुलाया इधर आओ क्या कर रहे थे उन्हें नमाज पढ़ना था मां सुन ले तुमने नमाज नहीं पढ़ी और आपने फरमाया لو مت مت على غير سنة محمد صلى الله عليه وسلم اگر اس طرح تو نماز پڑھتے ہوئے مر گیا تو کم سے کم تیری موت سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر تو نہیں ہوگی دیکھو یہ نماز تو پڑھ رہا ہے لیکن حضرت حذیفہ فرما رہے ہیں کہ کم سے کم تیری موت سنت رسول پر نہیں ہوگی دیکھو نماز تو پڑھ ہی رہا ہے نماز تو پڑھ عن ابی قلابة حدثنا ابو سليمان مالك بن الحويرث قال قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوا كما رايتموني اصلي فاذا حضرت الصلاه فليؤذن لكم احدكم وليؤمكم اكبركم رواه البيهقي في السنن الكبرى في كتاب الصلاه حضرت امام البيهقي رحمه الله عليه حديث پاک کو سنن کبرى بیہقی کا درسی طریقے سے لائے راوی حضرت ابو قلابہ ہے حضرت ابو قلابہ فرماتے ہیں کہ مالک بن حویرث کہتے ہیں کہ ہم تمام صحابہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صلوا کما رايتموني اصلي تم لوگ اسی طرح نماز پڑھو جس طرح تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو اس لیے کہ مجھے یہ نماز کا طریقہ جبرائیل نے سکھایا ہے اور جبرائیل کو اللہ تبارک و تعالی نے نماز کا یہ طریقہ سکھایا ہے اگر کوئی آدمی رسول کے طریقے پر نماز نہیں پڑھتا تو جبرائیل کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نماز نہیں پڑھتا اور جبرائیل کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کوئی نماز نہیں پڑھتا تو اللہ کی بتائی ہوئی نماز نہیں پڑھ رہا ہے اور اللہ کی بتائی ہوئی نماز اگر نہیں پڑھ رہا تو اللہ اس کو قبول کیسے کرے گا سمجھ میں آنے والی بات ہے ارے تمہاری نماز جب صحیح نہیں ہے تو دیگر معاملہ کیسے صحیح ہو سکتے ہیں بہت بڑا المیہ اور کئی سر پھوڑنے جیسا مسئلہ ہے کہ یہ امت کہاں سے کہاں آ گئی ہے ہر ہر بات میں اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیثوں کا انکار کرنا لازم اور ضروری سمجھ لیا ایک نے کہا آؤ مناظرہ کر لیں میں نے کہا کہ میں آپ سے مناظرہ نہیں کروں گا بولے کیوں
میں نے کہا کہ میں آپ سے اگر مناظرہ کروں گا تو میں اپنے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کروں گا. مجھ سے مناظرہ کرنے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کیسے ہوگی؟ میں نے کہا کہ ایسا ہے, جب میں تیار ہو جاؤں گا, میں جلال الدین قاسمی, میں تیار ہو جاؤں گا تم سے مناظرہ کرنے کے لیے, تو میں دلیل میں اپنے رسول کو لاؤں گا اور اس کے مقابلے میں تم کسی امتی کو لاؤ گے. جب میرے رسول کے مقابلے میں کوئی نبی نہیں کھڑا ہو سکتا, تمہارا امتی کیسے کھڑا ہو سکتا ہے؟ دلیل دلیل یہ حدیث پاک. وعن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنسخة من التوراة فقال یا رسول اللہ هذه نسخة من التوراة فسكت فجعل يقرأ وبدو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يتغير فقال ابو بکر سکنت کسلاتی ما ترى بوجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فنظر عمر الى وجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال اعوذ باللہ من غضب اللہ ومن غضب رسولی رضینا باللہ رب وبالاسلام دینا وبمحمد النبی فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفس محمد بیدی لو بدا لکم موسی فاتبعتموه وترکتمونی لضللتم عن سبیل السبیل ولو كان موسی حجا ما ادرک نبوتی لاتبعنی راہ الدارمی. ایک سبق کی حدیث تھی, اٹکے کہیں پڑھنے میں, کہتے ہیں ان کو عربی نہیں آتی, اللہ جی تو آؤ تو پتا پانی ہو جائے گا, پتا پانی ہو جائے گا پتا. حضرت جابر بن عبد اللہ فرماتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تورات کا ایک نسخہ لے کر کے آئے. یہ تورات کون سی کتاب ہے؟ اللہ نے اتاری ہے موسیٰ پر, اللہ کی کتاب ہے. اچھا, اور نبی پر اتری ہے, کتنا بڑا نبی ہے؟ میرا خیال ہے کہ انبیاء بنی اسرائیل کا سب سے بڑا نبی ہے یہ, اس سے بڑا نبی کوئی نہیں, اتنا بڑا عالم, اتنا بڑا عالم کوئی ہے ہی نہیں. انبیاء بنی اسرائیل کا سب سے معزز نبی, سب سے باوقار نبی. اور جانتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی کے بارے میں فرمایا, کاش موسیٰ تھوڑا سا رک جاتے, صبر کرتے, تو کم سے کم خضر علیہ السلام سے کچھ اور نئی نئی باتیں سننے کو ملتی. نبی نے تمنا فرمائی, نبی نے تمنا فرمائی. انبیاء بنی اسرائیل کا سب سے معزز نبی, نبی پر اتری ہے کتاب اور اللہ نے اتارا ہے کتاب, وہی کتاب لے کر کے حضرت عمر آئے ہیں اور نبی سے کہہ رہے, یا رسول اللہ ہذہ نسخۃ من التوراۃ, یہ تورات کا ایک نسخہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پسا کا تھا, بیکم سائلنٹ, اب خاموش ہو گئے. جب دیکھا کہ نبی خاموش ہے تو بجا لیا کرو, اے بیکم تو ری, پڑھنے لگے اس کو, بیکم تو ریسائٹ, پڑھنے لگے. پڑھتے جا رہے ہیں وہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مارے غصے کا بدلتا جا رہا ہے. ارے تورات پڑھ رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں غصہ ہو رہے؟ بھائی تورات ہی تو ہے, موسیٰ پر اتری ہے اور اللہ کی کتاب ہے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ عمر سر جھکائے تورات پڑھ رہے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غضبناک ہو رہے ہیں. کہا سکیلت کا سواکل, ارے گم کرنے والیاں تیرے کو گم کریں, رونے والیاں تیرے اوپر روئیں, ارے نبی کا چہرہ نہیں دیکھ رہا ہے. حضرت عمر نے گھبرا کر کے جب نبی کی طرف نظر کیا, فنظر عمر الى وجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عمر نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی طرف دیکھا, کہاں گئے؟ کہا اعوذ باللہ من غضب اللہ ومن غضب رسول, میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں اللہ کے غضب سے اور رسول کے غضب سے, رضیت باللہ رب وبالاسلام دین وبمحمد نبی. گھبرا گئے وہ. آپ نے فرمایا اے موسیٰ, اے عمر غور سے سنو, قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, آج موسیٰ بھی آئے, ان کی کتاب پڑھ رہے ہو نا تم, تورات پڑھ رہے ہو, ارے تورات کی کیا بات کر رہے ہو, آج موسیٰ آ جائے اور تم مجھے چھوڑ کر ان کی پیروی کرنے لگو تو گمراہ ہو جاؤ گے. بتاؤ نبی کی موجودگی میں موسیٰ کی اتباع اگر گم رہی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کے مقابلے میں کسی اور کی بات کو لینا گم رہی نہیں تو اور کیا. کتنے لوگ ہیں جنہوں نبی کی حدیث کی موجودگی میں دوسروں کی باتوں کو لے رکھا ہے اور اسے حرز جان بنا رکھا ہے اور اسے شریعت کا نام دے رکھا ہے, جبکہ شریعت نام ہے صرف کتاب اور سنت کا, اور یہی نبی کو ملی تھی اور یہی ہمیں دے کر کے گئے ہیں. تین چیزیں اپنی نہیں تھی, چار چیزیں, دو چیزیں دی ہیں. اچھا دو چیزیں دی ہیں, وہی اذا دعوا الى الله ورسوله, دو چیزیں. چلیے اس آیت کریمہ کی تفسیر بھی کر دیتا ہوں, دو ہی چیزیں دیئے. دلیل دلیل یہ حدیث پاک, مان ابی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اني قد تركت فيكم شيئين لن تضلوا بعدهما كتاب الله وسنتي ولن يتفرقا حتى يرد علي الحوض, رواه الحاكم في المستدرك في كتاب الليل. حضرت امام حاكم رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی اپنی حدیث کی کتاب مستدرك الصحيح میں کتاب الليل میں کہتے ہیں, راوی جیسے کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بے شک میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی, only two things, only two things, not three or four, two things والی, انی قطعت کی گم شاہی ہے, میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑی ہیں, ان دونوں چیزوں کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے. دونوں چیزیں کون سی ہیں؟ آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا, کتاب اللہ و سنتی, اللہ کی کتاب اور میری سیدھا, دو اللہ و رسولی, کتاب اللہ و سنتی, اور یہ دونوں ایک دوسرے سے الگ نہیں ہو سکتے, یہاں تک کہ دونوں میرے پاس حوض کوثر کے اوپر آ جائیں. حوض کوثر کے اوپر آنے والا معاملہ بڑا عجیب ہے نہیں, پیاسے ہیں لوگ, پانی چاہیے, گرمی ہے, پریشان ہے لوگ, پانی ملنا چاہیے نا گرمی میں, اور پانی سے دیکھ کر آئے کہاں؟ نبی کے پاس. اور نبی یہ فرما رہے ہیں کہ دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, یہ دونوں چیزیں حوض کوثر تک آنے والی ہیں. اشارہ اس بات کی طرف ہے جو کتاب و سنت کے اوپر عمل کرنے والا ہوگا اسی کو میرے حوض کوثر سے پانی ملے گا اور کسی کو نہیں. چلا یہ تفرقہ حتا یہ رکھا رہی ہے, حوض کا تذکرہ کیا؟ میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑی ہیں, کیوں؟ اور پھر حوض کا تذکرہ, بولے ان دونوں چیزوں کے اوپر جو عمل کرنے والے ہوں, آواز دی جائے گی اللہ کی کتاب پر عمل کرنے والے لوگ اور رسول کی حدیث پر عمل کرنے والے لوگ, ہاتھوں سے کوثر پر آ جائے, میں اپنے ہاتھوں سے ان کو جامع کوثر پلاؤں. لوگ خام خیالی میں مبتلا ہیں, شیخ چلی کے خواب میں جی رہے ہیں, ان کی پیروی کر لو, ان کی پیروی کر لو, یہاں تک چلے جاؤ جنت. ارے جنت اتنی آسان ہے, جنت اتنی آسان ہے, اگر جنت اتنی آسان ہے تو میدان بدر قائم ہونے کی ضرورت نہیں تھی, میدان احزاب قائم ہونے کی ضرورت نہیں تھی, صحابہ کو اپنے گھر بار نہیں چھوڑنا پڑا, مرغے اڑانے سے ملتی ہے جنت ملتی. صحابہ کرام نے اپنی پوری زندگی داؤں پر لگا دی, نبی سے والحانہ محبت, ایک بات کہہ دی گئی تو گاٹھ باندھ لی, جان چلی جائے مگر نبی کی بات نہ جائے, اور انہی دونوں چیزوں کو گاٹھ باندھ لیا تھا انہوں نے. آئیے ایک حدیث پاک دیکھتے, مرد تو مرد, عورتوں کا بھی حال یہ تھا, ایک عورت ہے اس پہ, تو حدیث پڑھو, ایک سبھی کی ہے سنیں گے, حدیث کی طرح. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم, لعن الله الواشمات والمتشمات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله. اضافہ لفظی ہے نا, مضاف ہو سکتا ہے, المغیرات خلق اللہ بھی کہہ سکتے اور المغیرات خلق اللہ بھی کہہ سکتے. المغیرات خلق اللہ, فبلغ ذلك امراۃ من بنی اسد یقال لها ام یعقوب فجاءت فقالت انه بلغني ان كانك لانت كيف وكيف, فقال وما لي لا الان مع الله رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن هو بكتاب الله, فقالت لقد قرات ما بين اللوحين فوجدت فيما تقول, قال لئن كنت قراتي لقد وجدتي, اما قراتي وما اتاكم الرسول فخذوا وما نهاكم عنه فانتهوا, قال فلا قال فانه قد نهى عنه, قالت فاني ارى اهلك يفعلون, قال فاذهبي فانظري, فذهبت فنظرت فلم تر من حاجتها شيئا, فقال لو كانت كذلك ما جامعتها. رواه البخاري في كتاب التفسير, حضرت امام البخاري حدیث پاک پنج کتاب التفسير کے اندر لائے, ایک صفحے کی پوری حدیث نقل کر دی گئی. دنیا میں قرآن کی آیت کو پڑھنا بہت آسان ہے, پڑھ سکتا ہے, حدیث یاد نہیں ہوتی, تالا پیلا پولو بھول جاتا ہے آدمی, بھول جاتا ہے, بہت ہی محنت کی ضرورت ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے گہری نسبت کی ضرورت ہے تب حدیث یاد ہوتی ہے, ورنہ نہیں. حدیث سے محبت ہو تو حدیث یاد ہوتی ہے, ورنہ حدیث سے یادیں ہوتی ہیں. حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ اللہ نے لعنت کی ہے گودرا گودرے والی عورت, گودرا گودوانے والی عورت, اور دانتوں کے درمیان شگاف کرنے والی عورت, اور بھاؤں کے بال اکھاڑنے والی عورت, اور اللہ کی تخلیق کو بدلنے والی عورت, اللہ نے عورت بنایا تھا مرد بن رہی ہے, ان کے اوپر لعنت کی. یہ فتویٰ جب غور سے سنیے, جب یہ فتویٰ عبداللہ ابن مسعود کا بنو اسد کی ایک عورت جس کا نام ام یعقوب تھا اس کے پاس پہنچا تو آئی فجات فقالت انہو بلغنی ان کا انکل انت کہتا وہ کہتا, مجھے معلوم ہوا ہے آپ اس طرح لعنت کرتے ہیں, ایسا ایسا لعنت کرتے ہیں. ابن مسعود کسی امام سے کم ہے؟
دنیا کے تمام پیر اور دنیا کے تمام ائمہ اور دنیا کے تمام بڑے لوگ اگر مل جائے تو کسی صحابی کا پیر کے پھول نہیں ہو سکتے. صحابی کا وہ مرتبہ ہے. یہ صحابی فتویٰ دے رہے ہیں کہ اللہ کے رسول نے ان کو بل اللہ نے ان کو بل اللہ نے بھیجی. یہ عورت آ رہی ہے, اس کو بات مان لینا چاہیے نا. صحابی ہے, صاحب اتنے بڑے صحابی ہیں. یہ آئی اور پوچھ رہی ہے, مجھے معلوم ہوا ہے کہ تم ایسی ایسی عورتوں کو بل لعنت کرتے ہو. حضرت عبداللہ ابن مسعود نے کہا, مالی لا اعلم ما اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ارے میں لعنت کیوں نہ کروں ایسی عورت کے اوپر جس کے اوپر اللہ کے رسول نے لعنت کی اور اللہ نے لعنت کی ہے جو اللہ کی کتاب میں ہے. اب دیکھو یہ عورت یہ کہہ رہی ہے, کیا بات کر رہے ہو, لقد قرات ما بین اللوحین, میں نے پورے قرآن کو پڑھ لیا ہے جو دو دفتروں کے درمیان ہے. تو ما وجدت فی ما تقول, لیکن جو تم کہہ رہے ہو ہے نہیں قرآن میں. آج کل کی عورتوں کو سیدھے قرآن پڑھنا نہیں آتا, اس نے ایک مسئلے کو چیک کرنے کے لیے پورا قرآن پڑھ لیا. سمجھ رہے ہیں, وہ عبداللہ ابن مسعود سے بحث کر رہی ہے. عبداللہ ابن مسعود کہہ رہے ہیں جو مسئلہ میں نے بیان کیا ہے یہ قرآن میں اور حدیث میں. وہ کہہ رہی ہے میں نے قرآن پڑھ ڈالا لیکن قرآن میں کہیں نہیں ہے. تکلیف کہاں ہے, تکلیف کہاں ہے, اس کو تو مان لینا چاہیے نا. کیا عورت کو, تو کہہ رہی ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں قرآن میں, میں نے پورا قرآن پڑھ ڈالا ہے لیکن قرآن میں کہیں نہیں ہے مسئلہ. تب آپ نے فرمایا, اگر تم نے قرآن پڑھا ہوتا تو مجھے مل گیا. اس کا مطلب قرآن پڑھنے کے دو درجے, ایک سطح اور پڑھ رہا ہے گہرائی کا سطح. لائن کن نے کرا کی لقب بجتی ہے, اگر تم نے پڑھا ہوتا. پڑھا, ایک ہے پڑھنا, ایک ہے پڑھنا. تو پڑھنے کے لیے بہت مزید, ایک ہے پڑھنا, ایک ہے پڑھنا. لائن کن کرا کی لقب بجتی ہے اگر تم نے پڑھا. آج کل تو خالی حفظ کرا دیتے طوطے کی طرح. ارے کوئی جنتر منتر کی کتاب ہے, ارے یہ کتاب ہدایت ہے, سمجھ کر عمل کرنے والی کتاب ہے. اس کا ایک ایک لفظ قانون ہے اور اس قانون کو اپنی زندگی میں نافذ کرنے کی ضرورت ہے. طوطے کی طرح پورے قرآن کو رٹوا دینا ثواب تو ہے, لیکن حقیقی ثواب اس وقت ہے جب آدمی قرآن کے ایک ایک لفظ کو قانون مان کر کے قرآن کے اصولوں کو اوپر چلے. یہ عورت ایک مسئلے کو چیک کرنے کے لیے پورا قرآن پڑھ جائے. آپ نے فرمایا, اگر تو نے قرآن پڑھا ہوتا تو تجھے وہ مسئلہ مل گیا ہوتا. کیا تو نے سورہ حشر کی وہ آیت نہیں پڑھی؟ کہا کون سی؟ کہا وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا. رسول جو تمہیں دے دے اسے لے لو اور جس سے روک دے اسے رک جاؤ. ہاں یہ تو ہے. کہا کہ رسول نے ہی لعنت کی ایسی ایسی عورتوں کے اوپر, تو یہ قرآن میں نہیں ہے. اور ایک نقطہ یہ معلوم ہوا کہ اگر صحیح حدیث آ جائے تو وہ حجیت میں قرآن کے برابر ہے. اس لیے کہ معاملہ صرف قرآن کا تھا, لیکن وہ کہہ رہے ہیں وہ من ہوا کتاب اللہ, یہ اللہ کی کتاب میں. یہ حجیت حدیث پر سب سے بڑی دلیل ہے, اس سے اور پیاری دلیل نہیں مل سکتی آپ کو. عمر وہ بھی کتاب اللہ بول رہے, یعنی درجے میں فضیلت میں تو قرآن بڑا ہے حدیث سے, لیکن اگر صحیح سند کے ساتھ حدیث آ جائے تو وہ حجیت میں قرآن حکیم, قرآن حکیم کے برابر ہے. جی عمر وہ بھی کتاب اللہ. آپ دیکھ رہے ہیں, اس عورت کو چپ چاپ مان لینا تھا کہ اتنے بڑے صحابی نے فتوا دیا, لیکن فتوے کو اس نے اس وقت تک نہیں مانا جب تک کس کو دلیل نہیں مل گئی. آج چپ چاپ مولوی نے کوئی بات کہہ دی, مولوی نے بات کہہ دی, چپ چاپ مان لیا گیا. حضرت نے فرمایا, مولوی صاحب نے فرمایا, علامہ صاحب نے فرمایا, فلاں صاحب نے فرمایا. یہ کون لوگ ہیں؟ یہ نبی ہیں, ان کے اوپر قرآن اترا ہے, ان کے اوپر حدیث اتری ہے. یہ کون ہے؟ یہ جب تک کوئی اپنی بات پر قرآن اور حدیث کی دلیل پیش نہ کرے اس کی بات اس وقت تک ناقابل قبول ہے جب تک کہ وہ پیش نہ کرے. آئیے ایک حدیث اور دیکھتے ہیں. حدیث اس طرح, وعن ابي عمار قال قلت لجابر رضي الله تعالى عنه اضبوا سيدنيا؟ قال نعم. قال قلت اكلوها؟ قال نعم. قال قلت اقال رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. رواه الترمذي في كتاب الحج. حضرت امام الترمذي حديث پاک کو اسے کتاب الحج کے اندر لائے. یہ روایت ترمذی شریف میں ایسے موجود ہے. ابو عمار تابعی ہے, جانتے صحابی کس کو بولتے ہیں؟ جنہوں نے نبی کو دیکھا ہو ایمان کی حالت اور ایمان کی حالت میں موت ہوئی ہو. اور تابعی کس کو بولتے ہیں؟ جس نے صحابی کو دیکھا ہو حالت ایمان میں اور ایمان کی حالت میں موت آئی. یہ ابو عمار تابعی, یہ آتے ہیں اور مشہور صحابی حضرت جابر سے پوچھتے ہیں, الصبو اسید ہیا؟ کیا بچھو شکار ہے؟ بچھو شکار کر سکتے ہیں؟ پرنام کر سکتے ہو. کالا کھل تو آ کھولو. ہاں کہا بچھو کھا سکتا ہوں؟ پرنام کھا سکتے ہو. اب چپ چاپ ہو جانا چاہیے نا, اتنا بڑا صحابی بول رہا ہے. حضرت ابو عمر کہہ رہے ہیں کالا کھل تو اکالا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کیا یہ بات نبی نے کہی ہے؟ دیکھو تکلیف کہاں گئی.
उनको तू चुपचाप मान लेना, तो इतना बड़ा साहबी बोल रहा है। वो कह रहे हैं ये बात कहां से कह रहे हो? साहबी से दलील मांग रहा है। क्या ये बात रसूल ने कही? अकालहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या ये बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही? नाम, हां ये बात रसूल ने कही। तब जाकर के वो खामोश हुए। इसका मतलब साहबी से भी दलील तलब की जाएगी। जब तक साहबी कुरान या हदीस की दलील न पेश कर दे, उस वक्त तक उसकी भी बात को आसानी से कबूल नहीं किया जा सकता। और ये मैं नहीं कह रहा, ये तो हदीस कह रही है। आइए एक हदीस और देखते हैं। हदीस हदीस इस तरह हमारे विषय आदमी أن سالم بن عبد الله حدثه أن رجلا من أهل الشام يسأل عبد الله بن عمر عن التمتع بالعمرة إلى الحج، فقال عبد الله بن عمر هي حلال، فقال الشامي إن أباك قد نهانا، فقال عبد الله بن عمر إن كان أبي نهانا أرأيت إن كان أبي نهانا وسرى رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر أبي يطبع أم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال الرجل بل أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال لقد سرى رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه الترمذي في كتاب الحج. حضرت إمام الترمذي حديث باكر آگے اس سے نہ رہے بس ایک پرابلم ہو گیا بند کرتے ہیں अरे बात लोग कहते हैं भीग जाओ मगर बैठे रहो। ठीक है, अगर भीग कर सुनना चाहे तो हम भी भीगने के लिए तैयार हैं। हाँ, हजरत इब्ने शहाब फरमाते हैं कि सालिम ने अब्दुल्ला फरमाते हैं कि एक आदमी सीरिया से चलकर, शाम से चलकर के मदीना आया और उसने पूछा अब्दुल्ला इब्ने उमर का घर किधर है? बोले वो है। सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। कहां से आ रहे हो? बोले शाम से। बोले क्यों? बोले एक मसला पूछना है। बोले क्या? बोले हज्जे तमत्तो तो कर सकते हैं। बोले हाँ, हज्जे तमत्तो तो करना जायज है। बोले लेकिन आपके अब्बा हजरत उमर ने तो मना किया। इन्ना अबा का कतना हाल। देखो हजरत इब्ने उमर से पूछा जा रहा है कि हज्जे तमत्तो तो करना कैसा? वो कहते हलाल है। कह रहे तुम्हारे अब्बा हजरत उमर जैसा साहबी कह रहे हज्जे तमत्तो नहीं कर सकते, मना किया है। अब हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर गुस्से में आ गए। कहा सुन, आई कहीं कहा अभी नहा रहा हूं सरा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बाप ने मना किया लेकिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करने की इजाजत दिया। बोल अमरो अभी तब हम अमर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बाप उमर की बात मानी जाएगी या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानी जाएगी? उस आदमी ने डायरेक्ट कह दिया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानी जाएगी। हजरत इब्ने उमर ने फरमाया रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करने की इजाजत दी है। देख रहे हैं, अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात के मुकाबले में किसी सहाबी की बात आ जाए तो सहाबी की बात ले ली जाती है। यहाँ तो मामला यह है कि हर पीर फकीर की बात ले ली जाती है। और यही तो इबादत करना है, बिना दलील किसी मौलवी की बात को मान लेना, उसको अल्लाह बनाना है। दलील दलील यह हदीस पाक पर आदि जिब्न हातिम रजी अल्लाह तआला ने कहा अतैतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व फी उनुक सलीब मिन ذهب فقال يا عدي اقرا عن هذا الوطن وسمعته يقرا في سوره براءه اتخذوا احبارا ورهبانا اربابا من دون الله فقال اما انهم لم يكونوا يعبدونهم ولكنهم قالوا اذا احلوا لهم شيئا استحلوا واذا حرموا عليهم شيئا استحلوا رواه الترمذي في كتاب التفسير حضرت امام الترمذي حديث پاک کو ایسے کتاب التفسیر کا دلا ہے راوی حضرت عدی نے رات میں اب تک کی تقریر میں کہیں کوئی لفظ فاضی دیکھی گئی ہے نہیں نا یہ اسٹیج اللہ اس کے رسول کا ہے کس کے کہانیاں اور امام پیر یہ سب باتیں یہاں نہیں چلتی جس کے اوپر اچھا پہلے یہ حدیث بیان کر دوں اس کے بعد ایک بڑی پیاری بات کہنے جا رہا ہوں لے کر کے جاؤ حضرت عدی بن حاتم یہ عیسائی ہے اور عیسائی کیا کرتا ہے کراس لگائے رہتا ہے کراس پہنے رہتا ہے ویسے ہوتا ہے لائک دیٹ اتنے ہوتا ہے پہنے رہتا ہے یعنی یہ کہتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اتائی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ کی سلیب من ذہب میرے گلے میں ایک سلیب کا سونے کا یعنی کراس میڈ آف گولڈ یہ سونے کا بنا ہوا سلیب میرے گلے میں لٹک رہا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا عدی یو اترا انت حاضر وسن ارے اس بت کو اپنے گردن سے نکال دے ایک بات بولوں بہت گہری بات بولنے جا رہا ہوں بعض لوگ فلا جگہ کا دھاگا امام زامن پیر صاحب کی تعویذ باقاعدہ دکانیں کھلی ہوئی ہیں مسئلہ دھاگے کا نہیں ہے اور سے سنو لے کر جاؤ مسئلہ دھاگے کا نہیں ہے مسئلہ اس کپڑے کا نہیں ہے مسئلہ موم جامے کا نہیں ہے مسئلہ ان لکیروں کا نہیں ہے مسئلہ ان عادات کا نہیں ہے مسئلہ اس دھاگے سے جڑے ہوئے عقیدے کا ہے کہ یہ بنا اور بگاڑ لیتا ہے اللہ یہ شکر یہ کہہ رہی ہے یہ جو کراس ہے گولڈ کا اس سے عقیدہ جڑا ہوا ہے عیسائیوں کا جو پہنے رہے وہ محفوظ رہتا ہے آفات سے اور آفات سے بچانے والا کون یہ کراس آف گولڈ نہیں ہے بلکہ اللہ تو اس بت کو نکال دے کہتے ہیں میں نے نکال دیا
और मैंने सुना कि आप पढ़ रहे हैं सूरह बरात की आयत, इत्तखदु अहबारहुम व रुहबानहुम मिन दुनिल्लाह, इन्होंने अपने उलमा को और अपने पीरों को और अकाबिरीन को इन्होंने अपना माबूद बना लिया। हजरत अली ने कहा, अल्लाह के रसूल क्या कह रहे हैं, हम तो अपने उलमा को सजदा नहीं करते, हम तो अपने इमामों को अपने पीरों को सजदा नहीं करते, तो रब बनाना कैसे हो गया। कहा कि एक बात बोलो, क्या वो किसी चीज को हलाल कहते हैं तो बिना दलील हलाल मान लेते हो कि नहीं, क्या किसी चीज को वो हराम कहते हैं तो चुपचाप उसे हराम मान लेते हो कि नहीं, बोले हाँ ये तो, क्या यही तो रब बनाना है। देखो, बिना दलील किसी मौलवी की बात मान लेना कि हजरत है, इनकी हर बात सही है, ये हजरत को रब बनाने के और माबूद बनाने के बना दिया है। कितने लोगों ने अल्लाह और उसके रसूल अल्लाह को छोड़कर रब बना रखा है कि चुपचाप बे दलील उनकी बात को मान लेते हैं। हजरत ने फरमा दिया तो सही है, हजरत के ऊपर वही उतरती है, वही तो सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल, अल्लाह ने अपने रसूल के ऊपर उतारी है। ये बहुत ही अजीबोगरीब बात है, किसी आलिम की बात को बेदलील मान लेना, हलाल को हलाल समझ लेना जो वो बोल रहा है, हराम को हराम समझ लेना जो वो बोल रहा है बिना दलील के, यही तो उसको रब बनाना है। कितने लोग हैं जिन्होंने अल्लाह के अलावा लोगों को माबूद बना रखा है, इंसानों को माबूद बना रखा है। हजरत ने फरमा दिया, फराह साहब ने फरमा दिया, आखिर है, बिल्कुल गलत बात है ये, ऐसी कोई चीज भी शरीयत में नहीं। बाज लोग ये कहते हैं, जिसका कोई पीर ना हो उसका पीर शैतान होता है, अहले हदीसों का कोई इमाम और कोई पीर नहीं है, लिहाजा अहले हदीसों का पीर शैतान है। जुमला तो बड़ा अच्छा है लेकिन हकीकत से परे गाली है, और गाली जानते हैं मॉडर्न दौर में गालियां तमाम दलाई के खात्मे का ऐलान, गाली देने लगे हदीस का उसके पास दलील नहीं है, यहां मत जाओ वहां मत जाओ, इसका मतलब है आपके पॉइंट, आपके पास कमजोर चीज है, आपके पास कमजोर, हम तो एलर्जी को नहीं बोलते फला जगह मत जाओ फला जगह, सॉलिड चीज है ना सोना, 24 कैरेट है, 24 कैरेट, कहीं इसके अंदर कोई मिलावट मिलावट नहीं है, क्या डर है, यहां मत जाओ वहां मत जाओ, यहां मत बैठो वहां मत, इसका मतलब है तुम्हारे अंदर खुद कमजोरी है, तुम खुद किसी काम के नहीं हो। तो जिसका कोई पीर नहीं उसका पीर शैतान होता है, अहले हदीसों का कोई पीर नहीं लिहाजा अहले हदीसों का पीर शैतान है। माशाल्लाह, क्या ऐसा है ना, हमारे यहाँ भी पीर का मानना जरूरी है, वाजिब है, बगैर पीर माने जन्नत में नहीं जा सकता, बगैर पीर के हाथ पर बैत किए जन्नत में नहीं जा सकता, पीर को मानना वाजिब है, फर्ज है, और पीर के हाथ पर बैत करना भी फर्ज है, जरूरी है, लेकिन हमारे यहाँ पीर के लिए सख्त शराइत है। पीर कैसा होना, आइए देखते हैं पीर कैसा होना चाहिए, अल्लाह ने फरमाया पीर ऐसा होना चाहिए तो मानो उसको, अल्लाह ने फरमाया औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वन नजमी इज़ा हवा मा वल्ला साहिबुकुम वमा गवा वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा अल्लमहु शदीदुल कुवा ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما زاغ ما كذب الفؤاد ما رأى। कसम है सितारे की जो छुप जाए, सितारे की कसम क्यों खाएगी मालूम है, कभी कुरान पर गौर किए, आजकल तो प्रोपेगेंडा चल रहा है कि कुरान को पढ़ने वाला गुमराह हो जाता है, मसाला बोले बड़े लोगों को उलमा से पूछिए, तो आप क्या कर रहे हैं भाई, आप क्या कर रहे हैं, और आपको कोई सी किसी मसले की जरूरत हो जाए तो अल्लाह, वन नजमी दा हवा कसम है उस सितारे की जब वो छुप जाए, सितारे की कसम क्यों खाएगी, सितारे की रफ्तार मुतय्यन होती है, अपनी मर्जी से सितारा घट बढ़ नहीं सकता, और सितारे का रूप मुतय्यन होता है, रास्ता जी उसका ऑर्बिट मुकर्रर होता है, ऑर्बिट उसका मदार, उसका एक्सिस मुकर्रर होता है, उसका महवर मुकर्रर होता है जी, तो उसका रूट मुतय्यन, उसकी रफ्तार मुतय्यन, इसी तरह रिसालत के सितारे जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ्तार, रफ्तार कैसे मुतय्यन, अल्लाह ने फरमाया कुल मा कुंतु बिदाम मिन अर-रुसुल वमा अदरी मा युफअलु बी वला बिकुम इन अत्तबिउ इल्ला मा युहा इलैया। बहुत सारा इस्तिदलाल है, अगर ये इस्तिदलाल समझ में आ जाए तो कुरान है क्योंकि असरार को समझने में बड़ी आसानी हो जाए। आप फरमा दीजिए मेरे हबीब कि मैं कोई अनोखा रसूल नहीं हूँ, बल्कि मैं ये नहीं जानता कि तुम्हारे साथ क्या किया जाने वाला है और मेरे साथ क्या किया जाने वाला है, मैं तो सिर्फ उसी की इत्तबा करता हूँ जो मेरे ऊपर वही की जाती हूँ। देखिए देखिए रफ्तार मुतय्यन है, रफ्तार मुतय्यन, जितनी बात मुझे बताई जाती है बस मैं उसी की इत्तबा करता हूँ,
روٹ متعین ہے؟ جی روٹ متعین ہے. دلیل یہ حدیث پاک. وعن جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال كنا عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم فخط خطا وخط خطا الى اليمين وخط خطا الى اليسار ثم وضع يده في الخط لو تفكر هذا سبيل الله ثم تلا بان هذا صراط مستقيم فاتبعوا ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيل. رواه ابن ماجہ في کتاب المقدمہ في باب اتباع سنة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. امام ابن ماجہ اس حدیث پاک دو کتنے ہوئے نا یہ ذہن میں رہنا. پھر آپ نے بیچ والی لائن کے اوپر انگلی رکھ کر کے فرمایا یہ اللہ کا راستہ ہے, یہ اللہ کا راستہ ہے. اور آپ نے فرمایا روٹ متعین ہے اس لیے کہ اس کا نام صراط مستقیم ہے. وَأَنَّ صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوا. روٹ متعین ہے جو بارگاہ رسالت سے جنت کے دروازے تک سیدھا گیا ہوا ہے. شاعر نے وہ بچا کہا مسلک سنت میں سالک چلا جا بے دھڑک جنت الفردوس تک سیدھی گئی ہے یہ سڑک. مسلک سنت میں سالک چلا جا بے دھڑک جنت الفردوس تک سیدھی گئی ہے یہ سڑک. وہی صراط مستقیم ہے جس دعا کو پڑھ لو ہر مقتدی کے اوپر واجب ہے, ہر امام کے اوپر واجب ہے. اگر وہ دعا نماز میں نہ پڑھے تو مقتدی کی بھی نماز نہیں ہوتی اور امام کی بھی نماز نہیں ہوتی. کیا اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہمیں صراط مستقیم دے دے. تو والنجم اذا ہوا, قسم ہے ستارے کی جب وہ چھپ جائے ستارے کی رفتار متعین ہوتی ہے اور ستارے کا روٹ متعین ہوتا ہے. ایسے ہی رسالت کے ستارے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روٹ متعین اور رفتار متعین. اور دوسرے ما ضل صاحبكم وما غوا, تمہارا صاحب نہ تو گمراہ ہوا اور نہ تو غاوی ہوا. یہ ضلالت کیا غوایت کیا ہے؟ علم کی گمراہی کو ضلالت کہتے ہیں اور عمل کی گمراہی کو غوایت کہتے ہیں. پتا یہ چلا میرا نبی علم میں بھی گمراہ نہیں ہے اور میرا نبی عمل میں بھی گمراہ نہیں ہے. جس طرح اس کا روٹ معصوم, اس کا راستہ معصوم, اس کا علم بھی معصوم ہے اور اس کا عمل بھی معصوم ہے. تو علم معصوم, عمل معصوم, اور راستہ معصوم, اور رفتار معصوم. آگے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا, میرا نبی جو بات زبان سے نکلتا ہے زبان اس کی ہوتی, بات میری ہوتی ہے. وہ جو بولتا ہے اس کا نطق معصوم ہے, اس کا روٹ معصوم, اس کی رفتار معصوم, اس کا علم معصوم, اس کا عمل معصوم. وہ جو بولتا ہے ایک ایک لفظ حق ہوتا ہے. اب اس آیت کریمہ کی تفسیر ایک حدیث سے کر لیں. حدیث اس طرح, وعن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال كنت اكتب كل شيء اسمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم اريد حفظه فنهتني قريش وقال اتكتب كل شيء تسمع ورسول الله صلى الله عليه وسلم بشر يتكلم في الغضب والرضا فامسكت ولي الكتاب فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فاومى باسماعيل فيه فقال اكتب فوالذي نفسي بيده ما يخرج منه الا حق. رواه ابو داود في كتاب الليل. حضرت امام ابي داود اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الليل. حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کو لکھ لیا کرتا ہوں تاکہ میں اسے یاد کروں. تو قریش نے منع کیا, تو نبی کی ہر بات لکھ لیتا ہے اور نبی بشر ہے, اس کا مطلب تمام صحابہ کرام کا عقیدہ ہے کہ نبی بشر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر, حدیث ہے, بشر ہے. کبھی غصے میں بولتے ہیں, کبھی خوشی میں بولتے ہیں. تو غصے میں بولتے ہیں تبھی تو لکھ لیتا ہے, کہیں غلط بول لیں گے ان کو. غصے میں بولے تو کہیں نبی غلط نہ بول جائے اور تو لکھ لیتا ہے. کہتے ہیں میں نے لکھنا بند کر دیا لیکن ایک دل میں خواہش تھی, یار نبی کی باتیں لکھ لیا کرتا تھا, وہ منع کر رہے. تو نبی سے پوچھ لیا جائے, نبی کے پاس آئے کہا کہ اللہ کے رسول میں آپ کے ہر آدھا کو لکھ لیا کرتا. لیکن قریش کے لوگ کہہ رہے کہ آپ بشر, ابھی تم غصے میں بول دیتے تو غلط ہو جائے گا. لکھ دو. نبی کو صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نوش کے مبارک سے اپنے دوارے مبارک کی طرف اشارہ فرمایا. فاؤ باب اسماعیل افی, اپنے ہونٹوں کی طرف اشارہ فرماتے ہوئے آپ نے فرمایا اکتو لکھ. فوالذی نفسی بیدی, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے. ما یخرج منہ الا حق, اس زبان سے جو کچھ نکلتا ہے حق ہوتا ہے. غصے میں بھی بول تبھی آتی نکلتا ہے. اللہ بری بلا ہے. وما ینطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا, زبان جو کچھ بولتی ہے زبان معصوم ہے آپ کی. آگے فرمایا گیا ما کذب الفؤاد ما رأی, فؤاد
کہتے ہیں دل کو اور دماغ کو, آپ کا دماغ جھوٹ نہیں بولتا, آپ کا دل جھوٹ نہیں بولتا, اس کا مطلب آپ کا دماغ معصوم, آپ کا دل معصوم. آگے فرمایا گیا ماذا قال مسر وما طغى, آپ کی آنکھ نہیں بھٹکی, اس کا مطلب آپ کی نگاہ معصوم. اللہ, میرے نبی کی رفتار معصوم, میرے نبی کا راستہ معصوم, اور میرے نبی کا نطق معصوم, میرے نبی کا علم معصوم, میرے نبی کا عمل معصوم, میرے نبی کا دماغ معصوم, میرے نبی کا دل معصوم, میرے نبی کی آنکھ معصوم. اچھا لایا کون, یہ لایا کون, میڈیم کون, میڈیم معصوم, جبرائیل امین معصوم نہیں ہے, نور سے بنائی گئی مخلوق ہے. دلیل دلیل یہ حدیث ہے. وہاں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خلقت الملائكه من نور وخلق الجن من مارج من نار وخلق ادم من موسى لكم رواه مسلم في كتاب الزهد حضرت امام مسلم کی حدیث پاک ویسے کتاب الزهد کے اندر ہے. راویہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ نے فرشتوں کو نور سے بنایا, معصوم مخلوق ہے, وہ خراب کام کر ہی نہیں سکتی, معصوم. لانے والا معصوم, اور کلام کس کا ہے, پاک, اور جگہ جہاں یہ کلام ہے لوح محفوظ وہ جگہ معصوم ہے, جگہ پاک. بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ, قرآن کہاں ہے, لوح محفوظ, لوح محفوظ معصوم, اللہ پاک لوح محفوظ میں بات آئی وہ معصوم. لانے والا فرشتہ جبرائیل امین وہ معصوم, اور جس کے اوپر کتاب اتری وہ معصوم. عزمت کا ایک لمبا سلسلہ ہمارے یہاں, پیر کے لیے اتنی ساری شرطوں کا ہونا ضروری ہے تب بیعت کر لیں ہم. ہم نے تو بیعت کر لیا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اب ہمیں کسی دوسرے پیر کی ضرورت ہی کیا ہے. ارے جن کو دوسرے پیر کی ضرورت ہو جائے بنائے ہم نہ کیے, ہم کو ایسے پیروں کی ضرورت نہیں ہے جن کی کوئی چیز پرفیکٹ نہ ہو, جن کی کوئی چیز پرفیکٹ نہ ہو, کوئی چیز معصوم نہ ہو. کوئی پیر دعویٰ کر سکتا ہے میں تو بولتا ہوں معصوم ہے, میری رفتار آتا ہوں ثلاثا فی مجلس واحد. اس حدیث کو نظر انداز کر کے کتنی معاشی خرابیاں, کتنی معاشرتی خرابیاں ہمارے اندر پنپ رہی ہیں, اس حدیث کو نظر انداز کرنے کے لیے کاش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیثوں کو ہرزجا بنایا جاتا, اور عورتوں کو مسجدوں میں آنے سے نہ روکا جاتا کہ تاکہ وہ مسائل کو سنیں, عورتوں کو روکا جاتا. کہتے ہیں مسجدوں میں عورتوں کو اگر آنے کے لیے رخصت دے دی جائے تو بہت سارے مفاسد پیدا ہو سکتے ہیں, یعنی عورتیں شادیوں کی تقریبات میں جا سکتی ہیں, سیر سپاٹے کو جا سکتی ہیں, بازار میں گھوم سکتے ہیں. اس کا مطلب جتنے بدماش لوگ, جتنے زانی اور بدکار لوگ سب مسجدوں میں رہتے ہیں, اور جتنے بازار میں سب رہتے ہیں وہ سارے کے سارے بڑے نیک اور بڑے متقی بڑے ہوتے ہیں. یہی تو ہے. اور دلیل کیا پیش کرتے ہیں کہ حضرت عائشہ نے کہا تھا رضی اللہ تعالیٰ کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ زمانہ دیکھ لیتے عورتوں کا تو ان کو منع کر دیتے, منع کر دیتے. کہتے ہیں کہ دیکھو دیکھو عورتوں کو نہیں جانا چاہیے. کیوں بھائی, کیوں مبارک دے رہے ہو اس حدیث سے, حدیث سمجھ میں آ گیا. چلیے وہ حدیث ہم پڑھ لیتے, حدیث حدیث کس طرح. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت لو أدرك رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أحدث النساء لمنعهن المساجد كما منعه نساء بني إسرائيل. قال يحيى بن سعيد قلت لأمرة بنت عبد الرحمن رضي الله تعالى عنها أمنعه نساء بني إسرائيل المساجد, قالت نعم. رواه مالک فی الموطأ فی کتاب النداء للصلاة, حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ موطأ امام مالک کے اندر کتاب النداء للصلاة کے اندر یہ حدیث نقل فرمائی ہے, اور راویہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ آج اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے اور عورتیں جو کچھ کرتی ہیں اور مسجد میں آتی ہیں اور گڑبڑ کرتی ہیں, کپڑے دکھانا یہ کرنا وہ کرنا, تو انہیں مسجد میں آنے سے روک دیتے جیسا کہ بنی اسرائیل کی عورتیں مسجد سے روک دی گئی تھیں. حضرت یحییٰ ابن سعید کہتے ہیں کہ میں نے عمرہ بن بنت عبد الرحمن سے پوچھا کیا بنی اسرائیل کی عورتوں کو مسجدوں میں آنے سے روک دیا گیا تھا, تو حضرت عمرہ نے فرمایا ہاں,
باتیں ایسے فرمانا چاہ رہی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی ہے تو قیامت تک کے لیے اجازت ہے. اگر آپ ہوتے تو آپ یہ قانون بنا سکتے تھے, آپ روک سکتے تھے. آپ کے بعد قیامت تک کسی کو یہ اتھارٹی نہیں کہ عورتوں کو مسجد میں آنے سے روک سکے. اگر نبی ہوتے تو ایسا کرتے, یعنی نبی کے علاوہ اس قانون کو کوئی بدل نہیں سکتا. آپ نے مسجد میں عورتوں کو آنے کی اجازت دی ہے تو اجازت ہے, کوئی اس قانون کو بدل نہیں سکتا. یہ مطلب ہے اس حدیث پاک کا. اور نبی نے کیا فرمایا؟ حدیث وارد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تمنعوا اماء الله ان يصلين في المسجد فقال ابن له انا لنمنعهن فغضب غضبا شديدا وقال احدثك عن رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم وتقول انا لنمنعهن. رواه ابن ماجہ فی کتاب المقدمہ فی باب اتباع سنۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی باب اتباع سنۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر لائے. راوی حضرت ابو ہریرہ, حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب حضرت ابن عمر فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ اللہ کی بادیوں کو مسجدوں میں آنے سے نہ روکو کہ وہ نماز پڑھیں. نماز پڑھنے کی اجازت لے کر کے آئیں, اور مردوں کو چاہیے کہ اجازت دے دیں اگر وہاں پردے کا اچھا انتظام ہو تو. فرض نہیں آنا, اجازت دے سکتے ہو اجازت دے دو, فرض نہیں آنا گھر میں نماز پڑھ رہے ہو. لیکن جہاں تک اجازت کی بات ہے, رخصت کی بات ہے, رخصت تو موجود ہے. تو ایک صاحب کھڑے ہوئے ان کے بیٹے اور کہا کہ ہم تو روکیں گے عورتوں کو مسجد میں آنے سے. کہا ایسی بات کر رہا ہے, غصے میں آ گئے اور کہا وہ حد سکار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں رسول اللہ. یہ ٹکرا ہے کیا آواز ٹکرا؟ اچھا کیا ایڈجسٹ گڑبڑی ہو رہی ہے؟ یہ ذرا رکو میں جا رہا ہے, یہ گر جائے. اچھا جی حضرت ابو ہریرہ, حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کی بادیوں کو یعنی عورتوں کو مسجدوں میں آنے سے نماز پڑھنے سے مت روکو, اگر وہ اجازت مانگے تو اجازت دے دو. تو ان کے ایک بیٹے کھڑے ہوئے اور کہنے لگے کہ ہم تو ضرور روکیں گے. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصے میں آ گئے اور کہا کہ کیسی بات کرتا ہے وہ حد سے سکار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کے حدیث رسول بیان کر رہا ہوں. وہ تقول انا لا نمنعهن, تیری ہمت کیسے ہوئی, تیری جرات کیسے ہوئی, تو بولے گا انا لا نمنعهن, ہم روکیں گے. اسی طریقے سے کوئی آدمی اگر حدیث رسول کے مقابلے میں کسی کی بات لاتا ہے تو اس لائق ہے اسے رد کر دیا جائے اور اس کی بات نہ مانی جائے. یہی تمام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کا عقیدہ, تمام تابعین کا عقیدہ, تمام علماء حق کا عقیدہ اور تمام اہل حدیث کا عقیدہ. اور ایک بات اور بول دیتا ہوں, بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ لوگ ابھی انگریزوں کی اولاد ہیں, انگریزوں کے زمانے سے پہلے ان کا کوئی ثبوت نہیں تھا. آپ کہتے ہیں کہ چاروں امام مرحبا ہیں, انگریز کے امام شافعی بھی تو ان کا قول دیکھیے. امام شیرانی رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب میزان کبریٰ کے اندر حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا قول لائے ہیں. امام شافعی فرماتے ہیں قال الامام الشافعی اہل الحدیث فی کل زمان کالصحابۃ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین فی زمانہم, اہل الحدیث ہر زمانے میں رہیں گے, اہل الحدیث ہر زمانے میں تھے جیسے صحابہ کرام اپنے زمانے کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے. بتائیے حضرت امام شافعی فرما رہے ہیں صحابہ کرام ہر اہل الحدیث ہر زمانے میں رہیں گے جیسے صحابہ کرام اہل الحدیث تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے. اب بتائیے یہ امام شافعی کا قول ہے, اگر یہ قول غلط ہے تو امام شافعی کو بولیے کہ آپ نے ایسی بات کیوں کہی, اس لیے کہ آپ تو امام برحق ہے, آپ امام برحق ہے, آپ ایسی بات کیوں کرتے ہیں. یہ لوگ کہتے ہیں کہ اہل حدیث تو انگریزوں کی اولاد ہے, اہل حدیث انگریزوں کے زمانے کی پیداوار ہے. ارے امام صاحب حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ آپ تو کہہ رہے ہیں کہ اہل الحدیث ہر زمانے میں تھے, اہل الحدیث فی کل زمان, اہل حدیث ہر زمانے میں تھے, صحابہ کے زمانے جیسے صحابہ کرام اپنے زمانے میں, تو صحابہ کرام کو بھی آپ اہل الحدیث کہہ رہے ہیں. یہ تو کہہ رہے ہیں اہل حدیث یہ انگریزوں کی اولاد ہے, تو صحابہ کرام کو گالی دے رہے نہیں ہوا؟ اور آئیے ذرا دیکھیں صحابہ کرام کو گالی دینا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے گالی دینے والوں سے کیا کہا ہے؟ حدیث حدیث. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسبوا اصحابي لا تسبوا اصحابي فوالذي نفسي بيدي لو ان احدكم انفق مثل احد ذهبا ما ادرك مد احدهم ولا نصيفه. رواه مسلم في كتاب الفضائل. حضرت امام مسلم رحمه الله عليه حديث پاک کو اسی کتاب الفضائل کے اندر لائے. راوی حضرت ابو ہریرہ, حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرے صحابہ کو گالی مت دو, میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے
بھی نہیں ہوگا. یہ صحابہ اکرام کا فتویٰ ہے, اور صحابہ اکرام کو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اہل الحدیث تھے. اب بتائیے, امام شافعی کا قول اگر یہ غلط ہے تو امام شافعی سے نہیں, اس لیے یہ کر چکے. اور ان کا یہ قول امام شیرانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب مزار کبریٰ کے اندر لا کر نقل کرتے ہیں, اب ان سے نمٹ رہے ہیں. پتا یہ چلا کہ اہل الحدیث کی کوئی بھی بات حدیث کے خلاف نہیں ہوتی, وہ اپنی ہر ادا کے اوپر, ہر بات کے اوپر کوئی نہ کوئی حدیث رکھتے ہیں. اچھا, نماز کے اوپر اتنی توجہ نہیں ہے جتنی توجہ ٹوپی کے اوپر. اب ٹوپی نماز میں واجب ہے, فرض ہے؟ آئیے ذرا دیکھ لیتے ہیں ایک حدیث. حدیث کتاب وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال اقیمت الصلاۃ فصوّ الناس صفوفهم فخرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتقدم وهو جنوب ثم قال على مكانكم فرجع فاغتسل ثم خرج وراسه يقطر ماء فصلى بهم. رواه البخاری کی کتاب الاذان. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بخاری شریف کتاب الاذان کے اندر یہ روایت لائے راوی حضرت ابو ہریرہ. اور سے سنیے, حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی اپنے حجرے میں ہیں اور اقامت کہتے ہیں. اقامت کا مطلب وہ نماز کے لیے جو کلمات کہے جاتے ہیں, اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ. اقامت کہہ دی گئی اور ابھی آپ کمرے میں. لوگوں نے سب درست کر لیا, فصوّ الناس صفوفهم. اب نبی کو آنا ہے, کہاں پہنچنا ہے؟ مصلی کے اوپر. آپ مصلی کے اوپر آگے, فتقدم, آپ آگے بڑھ گئے مصلی پر آگے. وہ جنوب, آپ کو یاد آیا, ارے میں تو جنوبی ہوں, مجھے نہانے کی ضرورت. ایک نقطہ آپ پینے کا معلوم ہے کہ نبی کو غیب کا علم نہیں ہوتا. اگر آپ کو غیب کا علم معلوم ہو, غیب کا علم ہوتا تو آپ جنوبی ہو کر کے نماز پڑھانے کے لیے یا پینے کا مسئلہ ہے. فتقدم وهو جنوب, آپ مصلی پر آگے پڑھ گئے. وهو جنوب, اور آپ کو یاد آیا, ارے مجھے تو نہانے کی ضرورت ہے اور میں نماز پڑھانے کے لیے آ گیا. صبح کا آپ کو اللہ مکانی تم لوگ کہہ رہے ہو, آتا ہوں. فرجا, آپ پلٹے. فاغتسل, آپ نے غسل فرمایا. تم مراجا, پھر آپ لوٹے. اب لوٹے وہ راسو, راجی کہتے ہیں حضرت ابو ہریرہ, وہ راسو یقطر ماء, آپ کے بالوں سے پانی گر رہا تھا اسی حالت میں. فصلی بہم, آپ نے لوگوں کو نماز پڑھائی. تو بھی کہا اس لیے کہ روایت کرنے والا بول رہا ہے کہ آپ کے سر سے پانی گر رہا ہے. اور اگر عربی آتی ہو تو فے کا مطلب سمجھو, فے تعقیب کے لیے آتا ہے, بیچ میں کوئی حرکت نہیں ہوئی. اور مسجد نبوی میں ٹوپی ہوتی نہیں رکھی جاتی, میرے ہاتھ کا ٹوپی رکھی جاتی. آپ آئے وراسہ یقطر ماء, آپ کے سر سے پانی گر رہا تھا, اور فصلی بہم سے بتا رہا ہے کہ بیچ میں کوئی حرکت نہیں ہوئی, فے تعقیب کے لیے آتا ہے. اس حال میں کہ سر سے پانی گر رہا ہے, سر پر ٹوپی نہیں ہے, اور آپ نے اسی حالت میں لوگوں کو امامت کرائی, تو اس لیے سچ ہوگا. چلیے اس مسئلے کو ایک اور حدیث سے مدلل کر لیتے ہیں. حدیث کس طرح؟ وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہا قالت لا يقبل اللہ صلاة حائز الا بخمار. رواہ ابو داؤد کی کتاب الصلاۃ. حضرت امام ابی داؤد کی حدیث پاک کو اسی کتاب الصلاۃ کے اندر لائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ نبی نے فرمایا کہ کسی عورت کی نماز بغیر دوپٹے کے نہیں ہوتی. لا يقبل اللہ صلاۃ حائز الا بخمار, کسی جوان عورت کی جو نماز پڑھنے کے لائق ہو گئی ہو اس کی نماز بغیر دوپٹے کے نہیں ہوتی, جب تک کہ عورت سر نہ ڈھک لے. سر ڈھکے بغیر عورت کی نماز نہیں ہوتی. لیکن کہیں مرد کے بارے میں یہ نہیں ہے جیسا عورت کے بارے میں, کیا نبی بھول گئے تھے, کیا اللہ بھول گیا تھا؟ نعوذ باللہ, کہ عورتوں کے بارے میں تو نبی فرمائے کہ عورتیں اگر سر نہ ڈھکیں تو ان کی نماز نہیں ہوتی, یہ فرما دیتے کہ جب تک مرد سر نہ ڈھکے اس کی نماز نہیں ہوتی. پتا یہ چلا کہ عورتوں کے بارے میں یہ کہنا کہ بغیر سر ڈھکے ان کی نماز نہیں ہوتی, اسی طریقے سے اگر مردوں کے بارے میں ایسا ہوتا کہ بغیر ٹوپی کے ان کی نماز نہیں ہوگی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں کے بارے میں جو حکم فرما رہے ہیں یہ حکم مردوں کے بارے میں بھی فرماتے کہ بغیر ٹوپی کے بغیر سر ڈھکے مرد کی بھی نماز نہیں ہوتی.
مسلل کیا گیا بخاری شریف کی اس روایت کی توسیع ہے یہ حدیث جو امام ابی داؤد رحمت اللہ علیہ ابو داؤد شریف کتاب الصلاۃ میں ملائے بتائیے پہلے حدیث اگر کوئی کلام حدیث اگر کوئی کام کر رہا ہو تو لائیے نا ہر بات پر تو حدیث پیش کی گئی لفاظی قطرن نہیں کی گئی اور ہم لفاظی کے حاضر بھی نہیں ہر بات پر حدیث رسول پیش کی گئی حدیث رسول پیش کی گئی رہا مسئلہ پیر سے پیر ملانے کا اب آگے ارے پیر سے پیر ملانا تو دور کی بات ہے اقامت کہہ دی گئی اقامت کہہ دی گئی اور لوگ سب بندی کر رہے ہیں امام نماز پڑھا رہا ہے لوگ نماز پڑھ رہے سنت پڑھ رہے یہ بالکل حدیث کے خلاف ہے دلیل دلیل کے حدیث کے خلاف وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اقيمت الصلاه فلا صلاه الا المكتوبه رواه النسائي في كتاب الامام حضرت امام النسائي صحیح سے پاک پڑھتے کتاب الامام میں کہتا ہے راوی حضرت ابو هريره حضرت ابو هريره فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب اقامت کہہ دی جائے کسی نماز کے لیے تو صرف وہی نماز ہوگی جو امام پڑھا رہا ہے اس کے پیچھے سنت نہیں ہوتی کوئی دفن نہیں ہوتی اگر پڑھ رہا ہے تو کیا ہوتا ہے آئیے کیا ہوتا ہے وہ بتاتا ہوں حدیث وعن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال اقیمت الصلاۃ الصبح فقام رجل يصلي ركعتين فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بصوم صفوان فصلى صبح اربعين رواه ابو مسلم المسندي حضرت امام احمد رحمه الله تعالى اس حدیث کو صاحب اپنی حدیث کی کتاب مسند احمد کے اندر اسی طرح لائے حضرت عبد الله بن عباس فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اقامت کہہ دی گئی آپ آ رہے ہیں نکل کر کے دلال نے اقامت کہہ دی لوگوں نے سفید روز کر لی اب نبی کو آنا ہے مسلح کے اوپر آپ نے دیکھا کہ اقامت کے بعد میں آ رہا ہوں اور اقامت کے بعد ایک آدمی کھڑے ہو کر کے دو رکعت پڑھنے کے لیے کھڑا ہو گیا صبح کی نماز جیسے آج ہے نماز ہوتی رہتی ہے پیچھے سنت پڑھتے رہتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کو دیکھا کہ اقامت کہنے کے بعد بھی یہ دو رکعت سنت پڑھ رہا ہے آپ نے اس کا کپڑا کھینچا پچھا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سو گئی اور اس کے کان میں کچھ کہا اور آپ مسلح پر چلے گئے نماز ختم ہوئی نبی نماز پڑھا کر کے اپنے حجرے میں گئے لوگوں نے اس آدمی کو گھیر لیا اور کہا کہ نبی نے تیرا کپڑا پکڑ کر کے کیا کہا تھا تیرے کان میں اس آدمی کا چہرہ پیلا پڑ رہا تھا گھبرا کر کے اس نے کہا کہ نبی نے مجھ سے یہ کہا تھا کہ فجر کی فرض نماز میرے اوپر دو رکعت نازل ہوئے تیرے اوپر چار ہوئی ہے کیا اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر دو رکعت جو امام پڑھا رہا ہے کوئی آدمی اگر اس کو چھوڑ کر کے دو رکعت سنت پڑھ رہا ہے تو فجر کی نماز دو رکعت میں چار رکعت پڑھ رہا ہے نہ سنت ہوئی نہ فرض ہوئی اگر کوئی آدمی فرض نماز پڑھا رہا فجر کی اور کوئی آدمی اس میں شامل نہ ہوا تھی بلکہ سنت پڑھنے لگے تو وہ دو اور دو چار فرض پڑھ رہا ہے یہ بھی نہیں ہوئی وہ بھی نہیں ہوئی کتنے لوگ ہیں بھائی کس نے کہا یہ ہمارے پیر صاحب نے کہا لیکن سب سے بڑے پیر نے تو یہ کہا وہ چار ہو جاتی کون سے پیر کی بات ماننا ہے ارے اپنے اپنے دماغ کی بات ہے اپنے اپنے دل کی بات ہے ہم نے تو بس ایک پیر کو مان لیا ہے یہ دل کا معاملہ ہے دل کا معاملہ ہے ہم نے کتاب و سنت کے اوپر اپنا سر جھکا دیا ہے کتاب و سنت کو اپنا پیر مان لیا ہے ہمیں کوئی پیر جمتا ہی نہیں ہے کتاب و سنت کے علاوہ ہم اپنے دل سے مجبور ہیں اب چاہے گالیاں دے لو چاہے جو کرو ہم اپنے دل سے مجبور ہیں ہم اور کچھ کرنے والے ہیں ہم مجبور ہیں ہم نے صرف اللہ کی کتاب کو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنے کلیجے سے لگا رکھا ہے ہم مجبور ہیں ہمیں اور کچھ سمجھ میں نہیں آتا اچھا یہ تو معاملہ ہوا وہ سنت پڑھنے کا اقامت کہیے اچھا اقامت کیسے کہنا ڈبل ڈبل آئیے دیکھیں حدیث حدیث کی طرح وعن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال امر بلال ان یشفع الاذان وان یوتر الاقامه الا الاقامه رواه البخاری في كتاب الاذان حضرت امام بخاری صحیح سے پاک کتاب الاذان کے اندر لائے راوی حضرت انس حضرت انس فرماتے ہیں کہ بلال کو آپ نے حکم دیا کہ اذان کو ڈبل ڈبل بولو اور اقامت کو اکیرا بولو اقامت ایثار میں اور اذان شفع میں ہونی چاہیے وہ ڈبل ڈبل اور اقامت اس کے مقابلے میں گئی بخاری شریف کی روایت کو نظر انداز کر دیا گیا حدیث کو چھوڑ دیا گیا جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے امیر بلال بلال کو حکم دیا گیا لیکن یہ لوگ اقامت بھی ڈبل ڈبل بولتے ہیں جبکہ نبی کا حکم ہے بلال کو بلال کی اذان کی طرح اذان دے دو مگر بلال کی اقامت کی طرح تمہاری اقامت ہوگی اس لیے کہ نبی کا حکم تم چھوڑ دیا اب معاملہ ہوا
پیر سے پیر ملانے کا سب کیسے درست کیا جائے؟ حدیث اس طرح عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اقیموا صفوفکم فإن أراکم من ورائی ظهری وكان احدنا يلزكم ان تبوز من كبي صاحبي وقدمه بقدمي رواه البخاري في كتاب الاذان حضرت امام البخاري سبي سبا کو اس کتاب الاذان کے طرح راوی حضرت انس حضرت انس فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اپنی صفوں کو سیدھا رکھو اس لیے کہ میں اپنے پیٹ کے پیچھے سے بھی دیکھتا ہوں یہ حکم سننے کے بعد ایک صحابی اپنے بھائی کے کندھے سے اپنا کندھا ملا دیتا اور اپنے قدم کو اس کے قدم سے چمٹا لیتا الزاق کا مطلب سمجھتے ہیں الزاق کسے بولتے ہیں بالکل چمٹا دینا ہے اس طریقے سے معاملہ ہوتا تھا یہ عالم اب کھڑا ہو گیا آدمی نماز میں اب کہاں باندھنا اس کے بارے میں بھی حدیث سن لو بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ حدیث یہ اس طرح اللہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں جیسے اللہ سے کشتی لڑ رہے ہو یہ بھی ایک مذاق ہے اس لیے کہ یہ حدیث کا مذاق ہے حدیث کس طرح حضرت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی آپ نے اپنے دائیں ہاتھ کو اپنے بائیں ہاتھ کے اوپر رکھ کر کے سینے کے اوپر رکھ لیا اس روایت کے اوپر بعض لوگوں نے کلام کرنے کی کوشش کی لیکن یاد رکھیں اس روایت کی توثیق 13 محدثین نے کی ہے جس میں یحیی بن معین جیسا محدث عظیم ہے اس نے یہ کہا 13 محدثین نے کہا ہے کہ حدیث صحیح ہے جس نے یحیی بن معین کی لہٰذا اس حدیث کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا ہاں دادا سے زیادہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ محمد ابن سعید کی روایت کے اندر ہے اور محمد ابن سعید کے اوپر کلام ہے جیسا امام بخاری وغیرہ نے ان کو متروک کہا ہے لیکن یہ جرح محمد ابن اسماعیل کو نہیں غلطی سے محمد ابن اسماعیل کو سمجھ لیا گیا حقیقت محمد وہ نہیں ہے بلکہ ایک دوسرے محمل ہیں محمل وہ دوسرے ہیں جو محمل ابن اسماعیل نہیں ہے اور غلطی سے محدثین نے ان کو محمل ابن اسماعیل سمجھ لیا جب ان کا نام محمد ابن سعید ہے تو یہ روایت بالکل بے غبار ہے اور اس روایت کی تائید میں بہت ساری روایات ہیں اللہ اب بس ایک حدیث پڑھ کر کے بات کو ختم کرتا ہوں اب ہم نے ہاتھ باندھ لیا اب ہمیں کیا پڑھنا ہے ہم سب سے پہلی دعا پڑھتے ہیں الحمدللہ ہم سبحانک اللہم و بحمدک نہیں پڑھتے کبھی کبھی پڑھ لیتے لیکن سب سے پیاری دعا ہم پڑھتے ہیں آئیے اس حدیث کو پڑھ لیں ترجمہ کر لیں بات کو ختم کرتے ہیں حدیث کے ساتھ اور لیکن سند کے ساتھ پڑھتا ہوں حدثنا موسی بن اسماعیل قال حدثنا عبد الواحد بن زیاد قال حدثنا عمارۃ بن القعقاع قال حدثنا ابو سراتا قال حدثنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جسد بین التکبیر و بین القراۃ اسکاتا قال احسبه قال ہنیتا فقلت بأبی و امی یا رسول اللہ اسکاتك بین التکبیر و القراۃ ما تقول قال اقول اللہم باعث بینی و بین خطایا کما باعثت بین المشرق والمغرب اللہم اسکل خطایا بالماء والثلج والبرد رواہ البخاری فی کتاب الاذان حضرت امام البخاری صحیح سے پاک ویسے کتاب الاذان کے اندر لائے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ تسرا کی ذات پوری بات پڑھ لی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول جب آپ ہاتھ باندھ لیتے تو آپ تھوڑی دیر رک کر کے کیا پڑھتے میرے ماں باپ آپ کے اوپر قربان آپ بتائیں کہ آپ تھوڑی دیر رک کر کیا پڑھتے آپ نے فرمایا میں یہ دعا پڑھتا اللہم باعد بینی و بین خطایایا کما باعدتا بین المشرق والمغرب کی جائے اے اللہ میرے اور میرے گناہوں کے درمیان اللہ فاصلہ کر دیتا مشرق اور مغرب کے درمیان فاصلہ اے اللہ اللہم نقنی من الخطایا کما ینقی الثوب الابیض من الدنس اے اللہ مجھے اس طرح صاف کر دے گناہوں سے جیسا کہ سفید کپڑا میل کو جیسے صاف کر دیا جاتا ہے اور اے اللہ میری خطاؤں کو دھل دے اس سے پانی سے اور اس کے بعد برف سے پھر اولے سے ایک نقطہ بتاؤں علماء بیٹھے ہیں گناہوں کو اولے سے پانی سے اور برف سے دھلنے کی کیا ضرورت پانی ٹھنڈا ہوتا ہے اس کے بعد ٹھنڈا کیا ہوتا ہے برف اور اس سے زیادہ ٹھنڈا کیا ہوتا ہے اولا ہاں ٹھنڈا پانی بلمائی وسل اس کے بعد ٹھنڈا ہوتا ہے برف اور اس کے بعد ٹھنڈا ہوتا ہے اولا کا مطلب ہے گناہوں کا مزاج گرم ہوتا ہے نہیں سمجھا آدمی گناہ کرنے چلتا پسینے پسینے ہو جاتا کروں کہ نہ کروں
گناہ کرتے وقت پسینے پسینے ہو جاتا ہے, اس کا مطلب ہے گناہوں کا مزاج گرم ہے, اور جہنم کی آگ سے گناہ سے بڑی اچھی گناہ سمجھ ہے, اس لیے کہ گناہ بھی گرم ہے اور جہنم کی آگ اللہ تبارک تعالیٰ میں نیک عمل اور اچھے سمجھ کی توجہ کا تفرقہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر جنت میں جانے کا ارادہ ہے تمامی کا, اگر جنت میں جانے کا ارادہ ہے تمامی کا, گلے میں ڈال لو کرتا محمد کی غلامی کا. حضرات, بڑی مدلل اور بڑی اچھی تقریر آپ نے سماعت کی ہے, اور آپ نے اندازہ لگایا ہوگا کہ آپ کی شخصیت انتہائی علمی شخصیت ہے, آپ بلا کے ذہین اور صلاحیت کے مالک ہیں. آپ نے اندازہ لگایا ہوگا کہ حدیث کی مکمل سند اور ہر بات پر دلیل پیش کی, اور اسی طریقے سے 6 مہینے میں آپ نے حفظ مکمل